أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم الماهدون ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون ففروا إلى الله ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون ففروا إلى الله ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين صدق الله العظيم. صاحب دلے بمدرسہ آمد زخان کا صاحب دلے بمدرسہ آمد زخان کا بشکست عہد صحبت اہل طریق را گفتم میان عالم و عابد چه فرق بود گفتم میان عالم و عابد چه فرق بود تا کردی ازائی فریق را گفت آگلی می خویش بیرو می برد زمود و ای جهد می کند که بگیرد غریق را. جناب صدر مجلس بانی جامعہ شیخ الحدیث حضرت مولانا مفتی غلام الرحمن صاحب دامت حیاته و برکاته، جامعہ کے اساتذہ کرام اور جامعہ کے مجلس شورا اور مجلس اعلیٰ کے اراکین اور دور دراز سے تشریف لائے ہوئے مہمانان گرامی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج 13 فروری 2022 بمطابق 11 رجب المرجب 1443 ہجری کو جامعہ کے تعلیمی سال نمبر 30 کے فضلائے کرام کی دستربندی اور تقریبی ختم بخاری شریف کی اس محفل میں ہم شریک ہیں. 2000 سے الحمدللہ جامعہ میں جو فضلاء کرام کا سلسلہ شروع ہوا آج تک الحمدللہ جاری ہے، اور ہر سال اس میں مختلف زاویوں سے اضافہ ہو رہا ہے. ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تا قیامت اس فیض کو جاری اور ساری فرمائیں. فضلاء کرام کی یہ جماعت اور ان کے سرپرستان جو آج اس مجلس میں شریک ہیں، یقیناً وہ اپنے ان جگر گوشوں کے آج اس تقریب کے حوالے سے بڑے خوش و خرم ہوں گے، اور ہونا بھی چاہیے.
آج سے 8 سال 10 سال 13 سال قبل آپ کے سرپرستان حضرات نے جامعہ پر جو اعتماد کر کے اپنے ان جگر گوشوں کو جامعہ کی تربیت میں دیے تھے، آج الحمدللہ وہ علوم نبویہ سے بہراور ہو کر معاشرے کی طرف جا رہے ہیں. اس میں اگر ایک طرف آپ سرپرستان کو خوشی اور مسرت ہے تو اس سے بڑھ کر بانی جامعہ، جامعہ کے اساتذہ کرام، جامعہ سے وابستہ حلقہ خیر خواہان، معاونین، مخلصین، بہی خواہ، سب کی گردنیں آج رب کائنات کی بار احسان سے جھکی جا رہی ہیں کہ خداوند قدوس نے ہمیں یہ دن عطا فرمائے. اور اس موقع پر یہ مثال بالکل مناسب ہوگا کہ جس طرح ایک باغبان اپنے باغ کی رکھوالی کرتا ہے اور اس کے لیے آبیاری کا انتظام کرتا ہے، گاہے بگاہے آبیاری، گاہے بگاہے اس کی خراش تراش، اس مقصد کے لیے کہ آئندہ یہ مجھے یہ باغ سب سرسبز و شاداب ہو کر پھل دے گا، پھول دے گا، سرسبز و شادابی ہوگی. آپ یوں سمجھے کہ ہمیں بھی وہی مسرت اور خوشی ہے جس طرح اس باغبان کو ہوتی ہے. اسی طرح امام بخاری رحمہ اللہ، جن کی صحیح کا آج اختتام ہے، شارحین اور ان کے سوانح عمری کے لکھنے والوں نے لکھا ہے، نابینا تھے، ماں اللہ تبارک و تعالی کی دربار میں اپنے بیٹے کے لیے دعائیں مانگ رہی ہیں اور ایک رات تو یہ دعائیں مانگی کہ اے اللہ آج یہ کر کے دکھاؤ گے کہ میرے بیٹے کی بینائی واپس ہو. آج یہ عظیم مرتبت اور مقام جو حضرت امام بخاری رحمہ اللہ کو ملا ہے، ماں کا کردار ہے اس میں. پتہ نہیں کون سے لمحے میں انہوں نے دعائیں کی ہیں، اللہ تعالی نے اسے قبولیت عطا فرمائی. چلتے چلتے ہمارے یہ جو ہندوستان میں اجمیر اور یہ دوسرے اکابرین گزرے ہیں، ان کے بارے میں لکھا ہے، بلکہ اجمیر کے صاحب کے بارے میں نے پڑھا کہ اس کی ماں خدمت کرتی تھی گھروں کے اندر اور اپنے اس بیٹے کو علم کی درسگاہوں سے وابستہ رکھا، اساتذہ سے وابستہ رکھا. اور ایک دن ایسا بھی آیا کہ استاد نے اس شاگرد سے کہا کہ کل اماں جی سے کہہ دو کہ ایک کپڑا لے کر آئے تاکہ تمہارے سر کی پر میں وہ رکھ کر تمہیں اجازت دوں اور تمہیں علم کے اس عظیم دولت سے مالا مال رکھوں. اس ماں کے پاس کپڑا بھی نہیں ہے، لیکن اس دن زیادہ مزدوری کر کے اس کپڑے کو حاصل کیا تاکہ میرے بچہ اس سعادت سے مالا مال ہو. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم فمن كان يرجو لقاء ربي فليعمل عملا صالحا فمن كان يرجو لقاء ربي فليعمل عملا صالحا بعبادة ربه أحدا. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. صدق الله العظيم. اتر کر حرا سے سوئے قوم آیا اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا، مسے خام کو جس نے کندن بنایا، کرا اور کوٹا الگ کر دکھایا. یہ راز کسی کو نہیں معلوم کہ مومن قاری نظر آتا ہے حقیقت میں ہے قرآن. حضرت قاری صاحب کی تلاوت کے بعد میں مزید ایک اور تلاوت کے لیے دعوت دوں گا جناب مولانا قاری لطف الرحمان صاحب کو کہ وہ آئے اور قرآت کے حوالے سے قرآن مجید کی مختلف قرآت میں تلاوت کرے. والتین والزیتون وطور سینین
وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم، لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم، ثم رددناه أسفل سافلين، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير، فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين؟ أليس الله بأحكم الحاكمين؟ بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحي، علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى. صدق الله العظيم. ما شاء الله.
حافظ ابن عربی رحمہ اللہ نے ایک جگہ لکھا ہے کہ قرآن مجید نہ نظم ہے نہ نثر ہے، لیکن خداوند قدوس میں اس میں مزہ، نظم اور نثر دونوں کا رکھا ہے. اللہ تعالیٰ یہ حلاوتیں ہمارے دلوں میں نازل فرمائیں. تلاوت کلام پاک کے بعد میں نعتیہ کلام کے لیے دعوت دے دیتا ہوں حماد الرحمن متعلم درجے اولا کو کہ وہ آئیں اور بارگاہ رسالت میں ہدیہ عقیدت پیش کریں. خوشبو یا لنا فوئی نافیشا لتازا قربان باکرم لتانا لبندا زنجبار. خوشبو یا لنا فوئی نافیشا لتازا قربان باکرم لتانا لبندا زنجبار. ستا حسن تا دل برا نافیدا حسن ہستی ستا سترگو خمارو تا ککدا یمن ہستی. مصطفیٰ مجتبا محبوبا مرحبا ستا حسن تا دل برا نافیدا حسن ہستی ستا سترگو خمارو تا عقیق دا یمن ہستی. مہتاب دینا رسیگی رڑا تا دا رخسار قربان باکرم لتانا لبندا زنجبار. خوشبو یا لنا فوئی نافیشا لتازار قربان باکرم لتانا لبندا زنجبار. مہتاب دینا رسیگی رڑا تا دا بشر دی زکا دروی دارا خوبان پسفت سر. مہتاب دینا رسیگی رڑا تا دا بشر دی زکا دروی دارا صفت سر. دکم دے پا جمالا داستوری جلودار قربان باکرم لتانا لبندا زنجبار. خوشبو یا لنا فوئی نافیشا لتازار قربان باکرم لتانا لوندا زنجبار. یا خطلی مولاتا دنور پانر دبان شو ختم پرف رف دے سفر دالا مکان. مصطفیٰ مجتبیٰ محبوبا مرحبا خطلی مولاتا دنور پانر دبان شو ختم پرف رف دے سفر دالا مکان. لیدل پالگ تغیرا تا اکڑل دا ستار قربان باکرم لتانا لبندا زنجبار. خوشبو یا لنا فوئی نافیشا لتازار قربان باکرم لتانا لبندا زنجبار. فقر دا عبداللہ دی لڑے دا ملغلرو پیر لے دی لبیدا پسر دا
سوچ زرو فکر دا عبداللہ دی لڑے دا ملغلرو پیر لے دی لبی دا پتر دا سوچ زرو ماہر دے پتاریف کی فقیر دے دنو خار قربان بکڑم لتانا لوندا زنجبار ماہر دے پتاریف کی فقیر دے دنو خار قربان بکڑم لتانا زنجبار خوشبو یا لنا فوئے نافی شال تازار قربان باکرم لتانا لبندا زنجبار قربان باکرم لتانا لبندا زنجبار. سب سے پہلے نقش روح محمد بنایا گیا، پھر اسی نقش سے مانگ کر روشنی بزم کونوں مکان کو سجایا گیا. تلاوت پر کلام پاک اور حمد و نعت کے بعد میں دعوت دے دیتا ہوں جامع کے ناظم تعلیمات اور استاد حدیث صوبائی وفاق کے ناظم اعلیٰ حضرت مولانا حسین احمد صاحب دامن برکاتہم العالیہ کو تشریف لائیں اور مجلس کی مناسبت سے اپنے زرین خیالات کا اظہار فرمائیں. استاد محترم حضرت مولانا حسین احمد صاحب. قابل صد احترام، جامعہ کے سرپرست اعلیٰ، ہماری آج کی اس محفل کے رونق اور صدر مجلس استاد العلماء حضرت مولانا قاری عمر خطاب صاحب دامت برکاتہم العالیہ، جامعہ کے بانی اور شیخ الحدیث حضرت مولانا مفتی غلام الرحمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ، اساتذہ کرام جامعہ عثمانیہ، جامعہ کے محبین مخلصین، مہمانان گرامی اور اراکین شورا، طلباء کے اعزہ اقارب سرپرستان اور جامعہ کے عزیز طلباء، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے پایاں فضل و کرم ہے، بہت ہی بڑا احسان ہے جس کے شکر کا حق ادا کرنے سے ہم اور آپ سب قاصر ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے آج ہمیں یہ دن دکھایا ہے. جامعہ کا 30واں تعلیمی سال اختتام پذیر ہے. آج اتنی بڑی تعداد کے اندر جامعہ کے فضلائے کرام، حفاظ قرآن کریم کے، اور اسی طرح وہ طلباء جنہوں نے جامعہ کے اندر آج اپنی تجوید مکمل کی ہے، ختم بخاری کی تقریب ہے، دستار بندی کی مبارک تقریب ہے، اور ہم اور آپ سب اس محفل کے اندر شریک ہیں بڑی بابرکت. اساتذہ کرام کی محنت، ان طلباء کے والدین کی قربانی اور ان طلباء کی طویل محنتوں کے بعد آج یہ دن دیکھنا نصیب ہوا ہے.
جن طلبا کے سروں پر یہ پگڑیاں سجی ہوئی ہیں، یہ کوئی سال دو سال کی محنت نہیں ہے، تین چار سال کی محنت نہیں ہے۔ ان طلبا میں سے آج آپ سنیں گے کوئی طالب علم وہ ہے جس کی محنت آٹھ برس پر محیط ہے، کوئی یہاں نو برس سے ہے، کوئی یہاں دس برس سے ہے، کسی کو گیارہ بارہ اور تیرہ برس بھی ہو گئے ہیں۔ اور ان طلبا نے سفر کی مشقتیں برداشت کی ہیں، گھروں سے دوری برداشت کی ہے، ماں باپ کا فراق برداشت کیا ہے، بہن بھائیوں کو چھوڑا ہے، مدرسے میں آ کر پڑے رہے، مدرسے کے تمام قواعد و ضوابط کی لاج رکھی اور محنتیں کی، اور ان طویل محنتوں کے بعد الحمدللہ آج ان کو بھی، ان کے والدین کو بھی اور ان کے خاندانوں کو بھی آج یہ خوشی کا دن دیکھنا نصیب ہوا ہے۔ اور حدیث کا معاملہ ہے ہی ایسا، یہ طلبہ آج آپ کے سامنے حضرت مفتی صاحب دامت برکاتہم العالیہ صحیح بخاری کی آخری حدیث پڑھیں گے، اس کا درس دیں گے، لیکن یہ طلبہ انہوں نے صرف صحیح بخاری نہیں پڑھی، انہوں نے صحیح مسلم پڑھی ہے، انہوں نے سنن نسائی پڑھی ہے، انہوں نے سنن ابی داؤد پڑھی ہے، انہوں نے جامع ترمذی پڑھی ہے، انہوں نے سنن ابن ماجہ اور اسی طرح دوسری کتابیں، موطا امام مالک، موطا امام محمد، یہ صرف ایک کتاب کا ختم نہیں ہے، لیکن چونکہ صحیح بخاری ان تمام کتابوں کے اندر سب سے برتر اور سب سے فائق کتاب، جس کو با اتفاق علماء اصح الکتب بعد کتاب اللہ، اللہ کی کتاب کے بعد صحیح ترین کتاب کا درجہ حاصل ہے، اس لیے تمام مدارس کے اندر اس کی عظمت، اس کی شان کی وجہ سے بخاری شریف ہی کا ختم ہوتا ہے، ورنہ صرف ایک کتاب کا ختم نہیں ہے، ان طلبا نے کئی بڑی بڑی کتابیں پڑھی اور ان کے سالوں کی محنت ہے۔ اور اس یہ جو ان طلبا کی آٹھ دس سال کی محنت ہے، لیکن حدیث کی یہ کتابیں ہم تک پہنچی ہیں، اللہ تبارک و تعالی ان تمام ائمہ کی قبروں پر کروڑہا رحمتیں نازل فرمائے جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک احادیث کو جمع کر کے، صحیح احادیث کو جمع کر کے امت تک یہ ذخیرہ پہنچایا ہے۔ لیکن اس کے پیچھے سینکڑوں برس کی بہت ہی بڑی عظیم الشان محنت، سب سے پہلی محنت صحابہ کرام کی ہے جو بڑی تاریخی ہے۔ صحابہ کرام نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات کو محفوظ رکھا ہے، ایسا کسی بھی نبی کو ایسے ساتھی نہیں ملے جس طرح صحابہ کرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ملے۔ محبتیں سب کو ملی ہیں، عقیدتیں سب کو ملی ہیں، لیکن جس طرح عروہ ابن مسعود صلح حدیبیہ کے موقع پر آیا اور اس نے صحابہ کرام کی وہ عظمت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عقیدت دیکھی، تو اس نے جا کر قریش مکہ سے کہا تھا، اللہ کے بندو تمہیں پتا ہے میں تو کسرا کے دربار میں بھی گیا ہوں، میں تو ہرقل کے دربار میں بھی گیا ہوں، میں اقیال حیمیر اور طبع الیمن ان کے درباروں میں بھی گیا ہوں، لیکن خدا کی قسم میں نے ایسی عقیدت، ایسی محبت، ایسی عظمت کسی کے لیے نہیں دیکھی جس طرح میں نے رسول اللہ کے صحابہ کے دلوں کے اندر رسول اللہ کے لیے دیکھی۔ ایک ایک بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محفوظ کی ہے، اور صحابہ کرام جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات نقل فرماتے ہیں تو وہ موقع بھی بتلاتے ہیں، ماحول بھی بتلاتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے، آپ تکیہ لگائے ہوئے تھے، اس موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تکیہ چھوڑا، آپ سیدھے ہو کر بیٹھ گئے، یہ فلاں بات ارشاد فرماتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رخسار مبارک سرخ ہو گئے،
یہ فلاں بات ارشاد فرماتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک آنکھیں سرخ ہو گئیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس موقع پر غضبناک ہو گئے. ایک ایک یہ سارا منظر وہ بیان کرتے ہیں. اچھا، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرما رہے تھے، میری آنکھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور پر تھیں، میرے کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف متوجہ تھے. کوئی یہ کہے گا حدیث بیان کرتے ہوئے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات ارشاد فرما رہے تھے، آپ ایک درخت کے سائے تلے تھے، درخت کی ٹہنیاں آپ کے چہرے انور کی طرف آ رہی تھی، میں نے ٹہنیوں کو سنبھالا ہوا تھا. کوئی کہے گا میں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات ارشاد فرما رہے تھے، جس اونٹ پر آپ تھے اس اونٹ کی گردن کے نیچے میں کھڑا ہوا تھا، اونٹ جگالی کر رہا تھا اور اس کی رال وہ میرے گردن پہ ٹپک رہی تھی. وہ سارے مناظر. اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو محفوظ کرنے کے لیے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان بڑے بڑے اکابر صحابہ، انہوں نے کتنی محنتیں کی ہیں، بھوک برداشت کی ہے، پیاس برداشت کی ہے. صلی اللہ تعالیٰ علیہ وعلیٰ آلہ وصحابہ اجمعین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. باب قول اللہ ونضع الموازین القسط لیوم القیامہ وان اعمال بنی آدم وقولہم یوزن وقال مجاہد. القسط صلاۃ بالرومیہ ويقال والقسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. وبه قال حدثنا أحمد بن أشكاب قال حدثنا محمد بن فزيل عن عمارة بن قعقاع عن أبي ذر عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان للرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم
صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسوله النبی الکریم ونحن على ذلك من الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ بخاری شریف کی نسبت سے ایک روحانی محفل اور مجلس ہیں. آپ سب حضرات اس روحانی محفل اور مجلس میں محض اس نیت اور اس ارادے سے شریک ہیں کہ رب کائنات کے دربار میں اپنی آخرت سنوارنے کے لیے اللہ سے مانگے. دنیا کے ان مصروفیات اور ان مشاغل اور پنسے ہوئے دلدل سے نکل کر آپ لوگ اس محمل میں شریک ہیں, تو سب سے پہلے آپ لوگ 10 دفعہ استغفار پڑھ کر تاکہ دل پر جو مدتوں سے جو زنگ لگا ہوا ہے اس کا ازالہ ہو, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سننے کے لیے دل کی صفائی حاصل ہو. تو 10 دفعہ آپ لوگ درود شریف پہلے استغفار پڑھیں, اور بعد میں اس استغفار پڑھنے کے بعد جب آپ لوگوں کا دل سیقل سے صاف ہو جائیں تو پھر آپ اس پر 10 دفعہ درود شریف پڑھ کر عطر لگانے کی کوشش کر لیں تاکہ دل منور ہو کر مشکات النبوہ سے آپ لوگوں کی نسبت قائم ہو کر کچھ پلے پڑ جائے. تو پہلے آپ لوگ 10 دفعہ استغفار پڑھ لیں. استغفر اللہ تعالی ربی من کل ذنب واتوب الیہ, استغفر اللہ تعالی ربی من کل ذنب واتوب الیہ, استغفر اللہ تعالی ربی من کل ذنب واتوب الیہ, استغفر اللہ تعالی ربی من کل ذنب واتوب الیہ, استغفر اللہ تعالی ربی من کل ذنب واتوب الیہ, استغفر اللہ تعالی ربی من کل ذنب واتوب الیہ, استغفر اللہ تعالی ربی من کل ذنب واتوب الیہ, استغفر اللہ تعالی ربی من کل ذنب واتوب الیہ, استغفر اللہ تعالی ربی من کل ذنب واتوب الیہ, استغفر اللہ تعالی ربی من کل ذنب واتوب الیہ. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه من الأزل إلى الأبد على ما تعلق به علم الله عز وجل. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه من الأزل إلى الأبد على ما تعلق به علم الله عز وجل. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه من الأزل إلى الأبد على ما تعلق به علم الله عز وجل. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه من الأزل إلى الأبد على ما تعلق به علم الله عز وجل. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه من الأزل إلى الأبد على ما تعلق به علم الله عز وجل. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه من الأزل إلى الأبد على ما تعلق به علم الله عز وجل. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه من الأزل إلى الأبد على ما تعلق به علم الله عز وجل. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه من الأزل إلى الأبد على ما تعلق به علم الله عز وجل. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه من الأزل إلى الأبد على ما تعلق به علم الله عز وجل. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه من الأزل إلى الأبد على ما تعلق به علم الله عز وجل. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه من الأزل إلى الأبد على ما تعلق به علم الله عز وجل. گران قدر اساتذہ کرام, جامعہ کے خلق خیر خواہان کے مخلصین
حضرات، دورہ حدیث کے فضلاء کرام، شعبہ حفظ اور شعبہ تجوید سے فارغ ہونے والے طلباء کرام، جامع عثمانیہ کے دوسرے طلباء کرام، اور دور دراز سے آئے ہوئے درد دین رکھنے والے مسلمان بھائیوں، کچھ وقت سے دینی مدارس کا یہ سلسلہ چل پڑا ہے کہ سال کے آخر میں کبھی بخاری شریف کی نسبت سے، اختتام کی نسبت سے، کبھی دوسری دستار بندی کے حوالے سے محافل کا انعقاد کرتے رہتے ہیں۔ بنیادی طور پر ان محافل اور مجالس سے بڑے بڑے دو اغراض ہیں۔ پہلا مقصد تو یہ ہے کہ آج اس دور میں میڈیا کے حوالے سے مدارس کے خلاف غلط پروپیگنڈا پایا جاتا ہے، اور جہل اور نہ سمجھی کی وجہ سے لوگ کہتے ہیں مدارس کیا کر رہے ہیں، بلکہ کبھی تو لوگ مخالفت میں آ کر کہہ رہے ہیں کہ مدارس طلبہ کا وقت ضائع کر رہے ہیں، اور آئے دن لوگ سوشل میڈیا اور دوسرے ذرائع ابلاغ پر چیختے رہتے ہیں کہ مدارس کا کیا کام ہے، کون سا سائنسی کارنامہ مدارس نے سر انجام دیا، کتنے ڈاکٹر معاشرے کو دیے، کتنے انجینئر معاشرے کو دیے، کیا کوئی کارنامہ مدارس نے کیا ہے۔ آئے دن یہ سنجیدہ طبقہ جو اپنے آپ کو بولتے ہیں وہ لگے رہتے ہیں۔ تو ان مدارس کے حوالے سے یہ پروگرام، میڈیا تو مدارس کے پاس ہے نہیں، تو وہ اپنی اس سالانہ کارکردگی اور دال کے دوران جو محنت کیے ہوئے ہیں، وہ محنت 100 لوگوں کے سامنے رکھ کر کہتے ہیں کہ ہم یہ کر رہے ہیں، گویا یہ معاشرے کو مدارس کی کارکردگی سے آگاہی کا ایک موقع ہوتا ہے، اور معاشرے کو کہا جاتا ہے کہ اس سرپرست نے یہ بچے، جن کے نورانی چہروں کو آپ دیکھ کر ایمان کی کیفیت تازہ ہوتی ہے، جن کے سروں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظیم پگڑی سجائی ہوئی ہے، 8-10 سال پہلے معاشرہ نے جو بچے ڈسٹبین سے نکال کر ان اساتذہ کو دیے، انہوں نے ان بچوں کی تربیت کر کر کے ان کو ہیرے اور جواہر بنا کر ابھی معاشرے میں بھیج رہے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں کہ ہمارے بنارس نے ڈاکٹر نہیں دیے ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ مستقبل میں دے دے، انجینئر نہیں دیے ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ مستقبل میں دے دیں، کوئی مسئلہ نہیں، وہ ہمارے لیے کوئی مشکل کام نہیں انشاءاللہ، کوئی سائنسدان نہیں دیے ہیں۔ لیکن میں اس محفل کے حوالے سے کہتا ہوں کہ اس مدارس سے نکلنے والے ان علماء نے ان ڈاکٹروں کو، ان انجینئروں کو، ان سائنسدانوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دین کے حوالے سے رموز انسانیت اور اللہ سے جڑنے کے لیے رموز معرفت سکھائے ہیں۔ یہ مدارس معاشرے میں ڈاکٹر سے یہ کہہ رہا ہے، ارے تیرا یہ طب، تیری یہ ڈاکٹری، یہ کوئی دنیا پرستی نہیں، یہ دنیا داری نہیں، تو رب کائنات کا خلیفہ ہے، اور تو صفت شافی کا مظہر ہے، اللہ شافی الامراض ہے،
اس نے شفا کے لیے تجھے صلاحیتیں دے کر، مواقع دے کر اور معاشرے میں تجھے ایک منصب دے کر اس لیے اپنی صفت شافی کا مظہر بنایا تاکہ تو لوگوں کی کا تجویز علاج اور اس کی تجویز اور تشخیص اور تجویز کر کے ان کا علاج کرا کے، اور رب کائنات نے جو وعدہ کیا وَإِذَا مَرِضْتُ، حضرت ابراہیم علیہ السلام فرماتے ہیں وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، رب کائنات نے شافی ہونے کا جو وعدہ کیا ہے وہ تیرے ہی وجہ سے معاشرے میں ظاہر ہو. اس لیے علماء نے ڈاکٹروں سے یہی کہا تو رب کائنات کی صفت کا مظہر ہے، تیرا یہ طب چلانا، تیرا یہ کلینک چلانا یہ کوئی دنیا داری نہیں، یہ کاروباری نہیں، یہ عبادت کا درجہ ہے. مجھے ایک ڈاکٹر صاحب نے کہا میں نے ابھی کام چھوڑا ہے، میں تشخیص نہیں کرتا ہوں، میں کلینک میں نے چھوڑ دیا. میں نے کہا کیوں؟ کہہ رہے ہیں پیسوں کی ضرورت نہیں ہے. میں نے اسے کہا ڈاکٹر صاحب غلط فہمی آپ کی یہی ہے کہ ابھی تک تو آپ پیسوں کے لیے طب سے وابستہ تھے، حالانکہ آپ طب کے سے وابستگی آپ کے پیسوں کے لیے نہیں، عبادت کے درجے میں. اور عبادت وابد رب کا حتی یاتی کل یقین، مرتے دم تک آپ عبادت نہ چھوڑے. مدارس ڈاکٹر کو یہ ذمہ داری یاد دلا رہا ہے، مدارس کاروباری آدمی کو یہ ذمہ داری دلا رہا ہے. ارے تو بازار میں بیٹھ کر جو کاروبار کر رہا ہے، تو بازار میں بیٹھ کر جو خرید و فروخت کر رہا ہے، تو اپنے آپ کو پہچان، تو کون ہے؟ تو دنیا پرست نہیں، تیرا کام دنیا، یہ دنیا کا کام نہیں، یہ بھی تیری عبادت ہے. کیونکہ صفت تو صفت رزاقیت کا مظہر ہے. رب کائنات نے مخلوق سے وعدہ کیا ہے ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ، میں تجھے رزق دینے والا ہوں. وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا، تو رزق اللہ کیسے دے رہا ہے؟ یہ تو نہیں کہ اللہ نے کہیں کلینک، اللہ نے کہیں مطبخ بنا کر اور کچن بنا کر اس میں لنچ بکس تیار کر کے ٹی سی ایس پر بیچ رہے ہیں، تم کہو تم کہو تم کہو، یہ نہیں. یہ خدائی نظام ہے کہ رب کائنات نے اپنے بندوں میں کچھ بندے منتخب کر کے ان کو کاروباری صلاحیت دے دی. ان کو یہ احساس ہوتا ہے کہ معاشرے میں طلب کس کی ہے، معاشرے میں ضرورت کس کی ہے. معاشرے میں لوگوں کو کپڑے کی ضرورت ہے، معاشرے میں لوگوں کو کہیں کھانے کی ضرورت ہے، کہیں پینے کی ضرورت ہے. تو اللہ کا یہ وعدہ کاروباری طبقے کے حوالے سے معرض وجود میں آ رہا ہے. اس لیے کاروباری آدمی رب کائنات کے صفت رزاقیت کا مظہر ہے. آگے یہ جائیں، معاشرے میں کوئی شخص ایسا نہیں جس شعبے سے آپ لوگ وابستہ ہیں وہ عبادت کا ہے، کہ بشرطے کہ آپ اپنے آپ کو پہچانیں. میں نے ایک دفعہ اطباء حضرات سے، ڈاکٹر حضرات سے یہ کہا کہ آپ جو اس پیڈ پر لکھتے ہیں ہو الشافی، یہ رسم نہیں، یہ نظریہ ہے، یہ نظریہ ہے. مسلمان ڈاکٹر اور کافر ڈاکٹر کے درمیان فرق یہ ہے. کافر ڈاکٹر کہہ رہے میں تجھے تیرا علاج کر رہا ہوں، اور مسلمان ڈاکٹر کا نظریہ وہ پیڈ پر لکھ کر کہہ رہے ہو الشافی، ارے میرے پاس کیا ہے، میری کیا توانائی اور صلاحیت ہے، یہ رب کی دی ہوئی ہے، لہذا مجھے تو صرف تشخیص اور تجویز ہے اور شفا دینا اللہ کا کام ہے، یہ نظریہ ہے، اس لیے یہ عبادت. یہ اصلاح مدارس کر رہے ہیں. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. میں اس حدیث پر سوچ رہا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوری کائنات سے فرما رہے ہیں خیرکم، خیرکم، تم سب میں بہتر. شہید کو نہیں کہا، مجاہد کو نہیں کہا، خیرکم اور کسی طبقے والے کو نہیں کہا. من تعلم القرآن وعلم قرآن، کیونکہ قرآن کی ضرورت پورے معاشرے کی ہے، ہر انسان کی ضرورت ہے. تو انسان، تو انسانی معاشرے کے ہر شعبے کی ضرورت ہے، تو نے جو امانت لی ہوئی ہے. یہ کارکردگی ان پروگراموں کے حوالے سے معاشرے کو اسے آگاہی حاصل ہوتی ہے.
دوسرا بڑا اہم مقصد اس ان پروگراموں کا وہ یہ کہ یہ 131 علماء مخصوص سیٹیں ہوتی ہیں ہمارے ہاں، یہ آج جب معاشرے میں جا رہے ہیں تو یہ اساتذہ کرام، یہ مربین ان محافل اور مجالس کے حوالے سے ان کو ایک پیغام دے رہی ہیں کہ آپ پہنچنے میں جا کر کیا کروں گی، کیسے وقت گزارو گے، کیسی زندگی گزارو گے. ان محافل میں علماء کرام، مشائخ اعظام، صوفیائی کرام ایک پیغام دینے کی کوشش کرتے ہیں. یہ کوئی رسم نہیں، یہ کوئی رواج نہیں کہ ان محافل اور مجلس میں ہم کوئی رواجی بات کر رہے ہیں، ایک پیغام دینے کا اہتمام ہوتا ہے. بھائی آپ لوگ سوسائٹی میں جا رہے ہیں، معاشرے میں جا رہے ہیں، کیا کرو گے؟ اور آج اس کی ضرورت ہے. گلوبل ویلج کے حوالے سے اس عالم کی کارکردگی یہ ایک مسجد تک محدود نہیں، یہ ایک علاقے تک محدود نہیں، یہ دیہاتی ماحول تک محدود نہیں. آپ کے اسٹیج پر اور آپ کے میز پر نیٹ کے حوالے سے پوری دنیا سامنے ہے. آپ جو بات کر رہے ہیں، جو پیغام دے رہے ہیں، جو قدم اٹھا رہے ہیں، آپ کی ذمہ داری کیا ہے، آپ کا فریضہ کیا ہے، ان محافل کے حوالے سے اساتذہ کرام اور علماء ان فضلاء کو یہ پیغام دینے کی کوشش کرتے ہیں کہ آپ معاشرے میں جب جا رہے ہیں، یہ پگڑی آپ کے سر پر رکھی گئی ہے، خدا رہ اس پگڑی کو کہیں آپ پاؤں میں نہ رون دے. یہ پیغام دے رہے ہیں آپ اس پگڑی کی عظمت 1400 سال سے 1500 سال سے چلی آ رہی ہے. خدا نہ کرے، خدا نہ کرے اس پگڑی کی عظمت اور تقدس کہیں تیرے وجہ سے وہ پائمال نہ ہو. اس لیے محتاط قدم اٹھانے کے لیے طلبہ کو ایک پیغام دیا جاتا ہے. چنانچہ امام بخاری رحمہ اللہ نے آخری ترجمۃ الباب لایا، باب قول اللہ ونزع الموازین القسط لیوم القیامہ. قرآن کی اس آیات پر اظہار کا خیال کر رہے ہیں، ونزع الموازین القسط لیوم القیامہ. قیامت کے دن ہم انصاف کے ترازو کو اعمال کے تولنے کے لیے رکھ لیں گے، انصاف کا ترازو. اور امام بخاری نے ساتھ سرخی بڑھائی، وَأَنَّ أَعْمَالَ بَنِي آدَمَ وَقَوْلَهُمْ يُوزَن. اس ترازو پر شلجم اور آلو نہیں تولے جائیں گے، اس پر باڑیاں نہیں تولی جائیں گی، اس پر ذہانت نہیں تولا جائے گا تولی جائے گی، اس پر آپ کے دنیا کے مادیات کا تولنا نہیں ہوگا. بلکہ بخاری کہہ رہے ہیں وَأَنَّ أَعْمَالَ بَنِي آدَمَ وَقَوْلَهُمْ يُوزَن. ارے نوجوان فاضل، ارے اس مجفل اور مجلس میں حاضرین محفل، انسانیت کے قول اور فعل، کردار اور گفتار کو اس ترازو پر رکھ کر یہ تولا جائے گا. نو پدے دعا کے زکد قبولیت یو مقوی نو دے کے با دعا یو مختصر دعا اوشی، او انشاءاللہ دے دعا نرستو بیا بدے دے طلباو پسرونو باندے یو دستار بندی بدے دی اوشی، او بیا باخر کے زمنگا اختتامی خبر و زمنگا سرپرستی اعلیٰ حضرت قاری عمر خطاب صاحب او دعا بیا دیدر تم کی یو مختصر دعا چې کم دا امانت تاسو را کړیو مونږ ته، او نن تاسو دې سرپرستان ته دا حواله کو، نو د دې لپاره د دې اساتذو د طرف نه هغه د دعا هغه پیغام د دې سره شاملو چې دې دې معاشری سر تزی، نو الله دې د دې رهبری او رهنمایی نصیب کی. دارنګه په دې مبارک محفل مجلس کې ګوره زموږ حضرت قاری صاحب د کراچی نه تشریف راوړی دی، د کراچی نه تشریف راوړی دی سره د بیمارای نه، خو دې محفل او مجلس ته هر ځل را رسی، د دې د صحت لپاره د دې دعاګانې ضرورت دی. ور سره دا زمونږ ماشاءالله نور ډیر میلمانه دي، خو خاص کر زمونږ
ڈاکٹر پروفیسر ڈاکٹر خلیق الزمان صاحب دا خو ماشاء اللہ زمین د ټولو معالج دے او زما خاص معالج چیز دا سمر کار کوم پدی کہ زمین دا پروفیسر ڈاکٹر حفیظ اللہ صاحب ہے ابرخ دا زمنگا معالجر ڈاکٹر صاحب تکثر دا ویما کمنگا دا تگ دو کو نو زمنگا دا دے زڑو پا رازو نو تپوے نو دا زمنگ دا زڑو نو آگا رازو نا دا تمالوم بی نو دے اللہ تکلم دے دا باقاعدہ پا سلور پیندو میاشتو کہ زمان چیک اپ ہو او ڈیر پا مینی و محبت سرا زمان دا پریشن سومرا مراحل و زمان دا تقریباً دا دول اسکال نو دا ڈاکٹر صاحب زمان معالج دے او دارنگی ور سرا ڈاکٹر مسعود الرحمن صاحب دا زمنگا گا دی محنتونی کی دے دی برخ دا نو دیم دے دی محفل و مجلس تا تشریف راوڑے دے دی حضرات اللہ خوڑے خاص کر دعاو کہ چا اللہ دی دا مخلوق دا خیر ذریعو گرزی او اللہ دی ٹولو نور دا مجلس زمنگ دے مجلس شورا ممبران دی دا مجلس اعلا دی دا اساتذہ کرام دی زمنگ استاذ مولانا سراج الحسن صاحب نن سبا بیمار دے داغا آپریشن شوے دے اغلا خاص دعا گانے اوکے او دا رنگ بلا رضی زما کشر خور وفات شوے دا اغی دا پارا دعا اوکے چھے اللہ دے داغی مغفرت نصیب او گرزی زما والدین وفات تھی یقیناً داغی پما باندے دا دعا گانو دا داغی برکت تے چھے دے علمی میدان تے دخ کڑیو نو تاسو ٹول تھا زما دا درخواست ہے چھے تاسو بزا دا خدای دربار کے دا ټول مخلصین چې د جرګه کوم چې زما د مور او پلار د پاره او زما د استادانو د پاره خاص دعاګانې وکړي چې الله دې د هغې قبرونه د نور نه ډک کړي. تاسو په دې محفل کې چې څوک راغلی یې نو د دعاګانو په جذبې سره حاضر شوي یې نو د ټولو ته د دعاګانو ضرورت دی. نو په اخلاص سره یو دعا وکړي او د هغې نه وروسته بیا دا نور پروګرام څه وخته پورې جاري ساتلی کېږي. دا نه چې بخاري ختم دغه شو نو تاسو پروګرام هغه محفل متاثره نه کوي. سبحانك اللهم وبحمدك لك الحمد على حلمك بعد علمك. سبحانك اللهم وبحمدك لك الحمد على عفوك بعد قدرتك. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدًا عبدك ورسولك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه من الأزل إلى الأبد على ما تعلق به علم الله عز وجل. اے الله اے زمن ربا اے زمن خالق و مالك د غربا او جماعت ست په دربار کې ناشته. الله د فقرا او د مساکین بندگان ست دي. ست فقرا او مساکین بندگان دي. يا ايها الناس انتم الفقراء الى الله والله هو الغني الحميد. اي غني بادشاه اي د قدرتونو بادشاه اي د خزانو مالکا اي د قدرتونو مالکا ست دربار کې د عاجزانو جماعت ناشته. خدای داد فقیرانو جماعت ناستے. اللہ پدی محفل و مجلس کے دا حاملین قرآن بشمان بچی دی جی دی قرآن یاد کرے دے دی قرآن لپسینہ کے زیور کرے دے. اے اللہ دادا حدیث و طلبہ دی امام مالک ہوئی پا قرآن ارد مان دے کہ دا حدیث و طلبہ اولیاء دی نور اولیاء نشتا دے. خدای دی امام مالک پا جمع کے دادا اولیاء وستا اولیاء دی. خدای دې دا لاسونه تا ته اوچت شوي دي. الله دې دې ماشومانو دا لاسونه تا ته اوچت دي. خدای اے رب قائدا موږ دې ماشومانو لاسونو په توسل سره تا نه غواړو. اے الله اے الله دې دې ټولې مجمع د مغفرت فیصله وکي. اے الله دې دې ټولې مجمع د مغفرت فیصله وکي. اے الله دا صبر حاضرین او محفل مجلس دي کہ زنانہ حالتا پا پردہ کے اوری دی ٹولو دا پارا دا مغفرت فیصلی ہوکے. اللہ دا بخاری مبارک میں فل لے خدا ہستا دربار کے دا عجزان حضر شوی دی. اللہ دا تا تا قریب بندگان کا حفاظ دی کا قرآ دی. ایا اللہ کدا دا حدیث و طالبان دی. اے اللہ دا دینا مبارک اعمال دی ربا تا تا دی مبارک اعمالو پا توسل سر سوال کم ربا. اللہ تا منگو باقی اللہ تم گو بخی
اے اللہ زمون جرم سے نہ بدر گزرو کے، اے اللہ من زان سر ظلم کرے دے رہا، اللہ من کے داس نے غیر اللہ تور کر دے، اللہ اللہ پدے اس نے کہ من غیر اللہ عظمت دی خدی، خدا من توبہ و گاگو، استغفر اللہ تعالی ربی من کل ذنب و توب الی، خدا من گو بخی، خدا من گو بخی، خدا من گو بخی، ربا اللہ سے من مغفرت فیصلے ہو کے، اے اللہ من ستابت دیگانی ہو، خدا تا گواشی تا نمازی واز من حجت روانشتی، تا نمازی واز من مشکل کشانشتی، تا نماز من فریاد درس بل نشتی، اللہ تا زمن گا معبودی، تا زمن گا مطلوبی، تا زمن گا مقصودی، خدا من گا مشاری، خدا من گا مشاری، خدا من گا مشاری، اے اللہ، اے اللہ تا گناہ دو نہڑا کی جولے نہ اڑتی ربا، اے اللہ تا دا معاف کی، اللہ دا تور عمل نامی تا پندر سر سپیدی کی، اللہ اللہ منگا ہو بخیر ابا، اللہ سے منگتا بخدی فیصلی ہو کے، منگتا معافی ہو کے، اللہ دا سوم رہا حاضرین معفالہ و مجلس دی، اللہ دا زنو حجتو نے تا تا معلوم دی، اللہ دا غیب نے تر سرکے، خدا دا غیب نے تر سرکے، ازمنگا دا جامعی دا دی مخلصین و حضراتو، دا جو سوم رہا پدی معفالہ و مجلس کی دی، خدا یا دے مجلس اعلیٰ ممبران دی، کدہ مجلس شورا دی، کدہ مجلس حقا خلق خیر خواہان و خدمت کا ان کی دی، کدلت دی او کبار دنیا کی دی، خدا یا کدہ لندن کی دی، دیر مرگری مخلصین دی، دا دیر ٹولو تا دا سے بدلے ورک سنگستا دا شان سرخائی گی، اللہ سنگستا دا شان سرخائی گی، اے اللہ پا من عجزان و فقیران و باندے، بے علم و باندے حسن زون ساتی، اعتماد کئی، خدایا دی مخلوق کم خیرات و صدقات دی، اللہ منگو دی نال و پلاس پانی خرچ کی گی، اللہ منگ تا دی آنت توفیق نصیب کی، خدایا منگ دی پردیب دی خیرات تو دبا دی جہنم تا برا کا، اے اللہ دی پردی دی خیرات دو بہتر خدمات نصیب کی، بہتر مصرف نصیب کی، اے اللہ تا نغوارو، تا نغوارو، منگ دی خیانت نہ ساتی، منگ دا ظلم نہ ساتے، اللہ تر قیامت پورے دے جامع عثمانی یہ خاص کر حفاظتوں کے، خدا دا خائن لا سنو تا مور کائے، اللہ تا دا مخلوق خیرات دا دی ربا، خدا چرتا نا اہل لا سنو تا ورنے کے، خدا دا نا اہل تا لاس کے ورنے کے، اللہ تر قیامت پورے دا بہار ہمیشہ دا پارا جاری و ساری و ساتے، خدا جامع عثمانی دا رشت و دا ہدایت د تعلیم و د تربیت و د تحقیق و د ریسرچ و اللہ اللہ معیاری ادارہ جوڑ کے، خدا لارے کلاؤ کے، خدا بند دروازے کلاؤ کے، سمر ضروریات تیرا بد غیبی خزانوں نہ پیدا کے، اللہ تا تھا جرگدا منگ مخلوق پہ دروازوں پر رسوا کھائے، منگ تو حکومتوں پہ دروازوں پر رسوا کھائے، اللہ من مخلوق تب ود رہے، اللہ من کا بھی عزت کہے، اے اللہ اے اللہ چتا تو من کو بھی امداد کہے، دا من دے ظرف نہ زیاد تے دستا کرم دے، خدا یا اللہم زد فزد، اللہم زد فزد، دا من دا دے وساتزا دا یو گلدستا دا دا زمانہ گس طرف تا خی طرف تا مخامخ ناز دی، کہ جامع کے دلتے دی، کہ پیخور کی دی، کہ سکول اینڈ کالج کی دی، دا ہر یو استاد، ہر یو خادم، نانبائی دے، کہ چوکی دار دے، دا دا مدرسی دا دے گلشن آبیاران دی، مالیان دی، تو آورتا ہو کئی، خدا دیتا تا دا کرم پا نظر ہو گوری، اللہ تا میرا مانے پا نظر ہو گوری، اللہ دا مخلص استادان و مخلص خادمان دی، اللہ تے پہ دا برکات و دروازے کلاوی کی، خدا تے پہ دا برکات و دروازے کلاوی کی، او دا دا شورا دا دا مجلس اعلیٰ دا سمر ممبران دی پہ ٹول دا برکات و دروازے کلاوی کی، خدا منگا دا ٹول دی طلبہ و لدعا کتانا، اللہ دا دا مستقبل لپارا دا من پیغامو کردے رب، خدا دا دی معاشرے نے دا جوڑ پیغامو کردے، اللہ دا توڑ ذریعہ مگر دائے، اللہ دا دیپ وجہ سر دا امت جوڑ ساتھی، اللہ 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 ستا دا دین خادمانو گر دائے، خدا رجال کار پہ پیدا کے،
اللہ دے دنیا گڑ گڑ کے کم ضرورت تے اللہ دے کے داغے دا پارا کسان منتخب کے اللہ دے دا رجال کار تیار کے او دا دے دنیا گڑ گڑ تا دے جامع عثمانی دا فیض و رسائے اے اللہ دا خلویا خبر وڑو کے خلدا ہوئے اللہ تلوے اللہ ستا قدرت لے دے دا خلق چی پا کم وقیدت سر دا خیراتون پا دی مدرسہ خرچ کئی او دا محبت ساتی خدای دا دی لاجو ساتی او دا بین الاقوامی مارکیٹ تا پارا دی گئی خدای تا دی کے پرادکس تیار کی خدای دا دا بین الاقوامی میدان دا پارا قبول کی اللہ دی کے اہلیت پیدا کی اللہ دی کے صلاحیت پیدا کی اے اللہ تا نغواڑو منگ تا مگوری منگ ناہ لئی زمنگ مشران لوی خلقو زمنگ کابر لوی خلقو خدای دا غی فیض پدی علماو پدی طلباو بانی جاری و ساری و ساتی اللہ پدی کے دوق مولانا عبدالحق پیدا کی خدای پدی کے دوق شیخ الہند پیدا کی اللہ پدی کے دوق حضرت مدنی پیدا کی اللہ پدی کے دوق قاسم العلوم والخیرات پیدا کی اے اللہ تا نغواڑو پدی کے دوق مولانا غلام اللہ خان پیدا کی پدی کے دوق مفتی فرید پیدا کی اے اللہ پدی کے دوق مولانا عبدالحق پیدا کی اللہ تا نغواڑو ددی د قبولیت فیصلیو کی منگ نالو تا مگوری اللہ دا براکات دروازی کلاوی کی دا زمان سومر مرگری دی دا ڈاکٹران حضرات سومر نور دلتا زمان گے راغلی دی ناس دی ما تو سو نمونا غستل گران دی او دارنگی دا جامعی سومر دا خدمات گئی دا فنی ماہرین دا دا تعمیرات والا او دارنگی دا نور سومر راغلی خدا ہے دی ٹھولو سر خو کی خدا دے ٹھولو سر اجر ور کی دا زمن دا باقاعدہ دا ٹھیکہ دار و شاہ صاحب ڈیر خدمت سر لی گیا دے غریبو او دا مدرسے تعمیر کے اخپل غبرخ اخپل توانیانی دعا ورتو کہ اللہ دی کامیابی نصیب کی جاوید صاحب زمن دا پدی بیمار حالت باندھی کنور اخپل غفیل کے کار نہ کہ خود جامع پکار کے پا بیمار حالت کے راضی او دا دے نگرانی کئی دتا دعا اوکھائی اللہ دے پدوانے دے کرم دروازے کلاو کی خدای دی مہربانی ورسرو کی زمنگا منصور احمد صاحب دے میدان کار کی اجی صاحب زمنگا اجی غا سلانام دے ٹولو مرگرو لدعا گانی اوکائی من سر دے ساتو نسرہ کے دے چاہ تعاونو نے کر دی مرگرتیا کری دی او من دے تلی دی نن خدای غیو بخی خدای غیو بخی او دے جوندو باندے دے رحم و کرم دروازے کلاو کی زمان دے خور لدعا اوکائی اللہ دے او بخی خدای دی مغفرت نصیب کی اواڑو واڑو بچی دی اللہ دے بہتر تربیت نصیب کی او زما والدین لا دعا کئی ستا سوچ دے چا والدین وفات تھی خدا ٹولو بخی خدا ٹولو بخی خدا دے مغفرت فیصلیو کی پا قبور مانی کروڑ ہا رحمتونا نازل کی خدا پا قبور مانی کروڑ ہا رحمتونا نازل کی اللہ اللہ زمنگ مشران زمنگ اساتذہ دے ٹولو مغفرت نصیب او گردن قاری صاحب لخاص دعا کہ اللہ دے دے پو عمر کی برکت واچی خدا دے صحت نصیب کی اللہ دے شفا کامل اجل نصیب کی دیلا دعا کہ کراچی کے دے دی نور مرگری ڈیر دمن قاسم جی دے او دے دی سر روانی خو اکثر غریب بیمار چھ پاتی شی نو دعا ورتو کہ اللہ دی دی تا دے دی بچو تا دے ٹھولو تا اللہ دے صحت نصیب جی دی قاری صاحب دما والدین دے دعا کہ اللہ دی وبخی ستا سو زمن دے ٹھولو والدین دے اللہ وبخی خدا ہے منگتا چھے دی دین کے چھا مرگرتیا کرے دا دا اگر ٹولو تا بخنا نصیبا کی چھے جوان دی خدا دی ٹولو سر احسانو کی زمانگ سر دا سوم را احسان کی دا مرگری خدا دی تا اجرو نور کی زان لہو غارے دعا دا خدا زمانے بچو لوگ دعا کہ اللہ نے تو مخلوق دا خیر ذریعہ گردی اور خدا دے دی تاہلیت نصیب کی زمن دے نالیت سزا دے اللہ زمن اولاد تا نور کی زمن شاگردان تا کشران تا دے اللہ نور کی
خدا دو بشرات و فیض بدی چاری و ساری و ساتی اللہ تا سوبر دی چار دی وارے کی درنا دا خلق راوان راغل دی یا کہ سو کوری پر نیٹ باندی خدا دی ٹولو حاجتو نا تر سر کی ٹولو سر کرم دی میرا مانے معاملہو کی خدا دا منگ رضا شی و صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ میرے غلام نبی ضلع پشاور، آصف جہانگیر میرے جہانگیر خان ضلع چارسدا، عبد الرحمان میرے جہان شیر ضلع نوشہرہ، انس شوکت میرے شوکت جاوید ضلع نوشہرہ، عمر امجد میرے امجد خان ضلع پشاور، محمد حسین میرے سلامت خان ضلع نوشہرہ، عبد السبول میرے شیر محمد خیبر ایجنسی، حسیفہ امانت بن امانت اللہ ضلع نوشہرہ، عبدالرحمان غنی بن عبدالغنی ضلع چارسدا، محمد موسیٰ بن محمد فیاض ضلع نوشہرہ، اسفت اللہ بن عبدالخالق قرب ایجنسی، حمزہ شمس بن شمس الرحمان قرب ایجنسی، محمد بلال شاہ بن اسحاق شاہ ضلع نوشہرہ، اسد اللہ بن عبدالخالق قرب ایجنسی، محمد لقمان بن نوبت خان مرحوم ضلع پشاور، عبید خان بن یقین خان ایبر ایجنسی، خلیل اللہ بن عبدالرحمن اپر نیم، حسین اشرف بن اشرف کل ضلع پشاور، فیصل الرحمان بن عیاض الرحمن ضلع مانسہرہ، کاشف خان بن عطاء اللہ خان ضلع پشاور، اسد اللہ بن سعید محمد ضلع پشاور، محمد طلحہ زرجان بن حادی زرجان محمد ایجنسی، محمد طلحہ سہیل بن سہیل شاہ ضلع پشاور، طلحہ نظیم بن نظیم محمد ضلع مردان، شاہد اللہ بن فضل جان خیبر ایجنسی، مہران اللہ شاہین بن ناصر محمد الواز ضلع نوشہرہ، محمد فاروق بن حضرت بلال ضلع پشاور، عمیر حسین بن خالد حسین ضلع پشاور، انعام اللہ بن حمید اللہ وزیرستان، عبداللہ بن خان بادشاہ ضلع چارسدا، محیب الرحمان بن حمید الرحمان ضلع پشاور، محمد قربان بن محمد یوسف ضلع پشاور، صادق اللہ بن صدیق اللہ حقانی اپلی، نظام الدین بن سلطان وزیر محمد ایجنسی، محمد عادل بن بادشاہ فرانس شمالی وزیرستان۔ یہ ہمارے اقامتی حفاظ کرام ہے، غیر اقامتی حفاظ کرام ہے محمد فیضان بن محمد حیات ضلع پشاور، سید حنزلہ بن نوری بن سید زاہد شاہ بن نوری، محمد حسان اظہر بن حضرت مولانا حسین احمد صاحب ہمارے جامع کے ناظر تعلیمات ہیں، میں ان کو ان کے تمام تر اہل خانہ اور جتنے بھائی تشریف لائے ہوئے سب کو مبارکباد کی پیشکش کرتا ہوں۔ ہمیں اساتذہ کرام کے ان بچوں کی سرنگی پر میں بڑا خوشی ہوتی ہے کہ جنہوں نے اپنے دن رات تمام تر ان بچوں کے لیے قربان کیے ہیں۔ آپ کے بچوں کے لیے پشاور اویس احمد بن حرز احمد ضلع پشاور، محمد فرید عثمان بن خالی عبدالواسط ضلع پشاور، شیخ حبیب اللہ بن شیخ حبیب اللہ ضلع پشاور، محمد عثمان بن خالی عبدالواسط صاحب ہمارے شعبے کے استاد ہیں، ان کو مبارکباد پیش کر دیتا ہوں۔ اسی طرح محمود حسن بن مولانا اسلام محمد صاحب ہمارے 26-27 سال کے استاد ہیں، جامع کے ناظر مالیات ہیں، الحمد للہ میں ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اس بچے کی کامیابی پر اور اس کی عزیز عادت پر۔ میں نے سر انتظار عرض کیا تھا کہ الحمد للہ ہمارے ہاں اس سال سے شعبہ حفظ کا سلسلہ باقاعدگی سے شعبہ حفظ کے ساتھ ساتھ شعبہ تحقیق مفتی بدر الغفور رضی اللہ عنہ، سمدتی بن جعفر خان ضلع پشاور، محمد یاسر بن صفدر خان ضلع پشاور، محمد بلال بن محمد نثار ضلع پشاور، سہیل کمال بن سعید کمال ضلع پشاور، محمد لقمان بن محمد رفیق خان ضلع نوشہرہ، محمد محسن بن محمد کل ضلع پشاور، محمد احمد بن محمد اسماعیل ضلع نوشہرہ، یاسر گل بن خیر گل ضلع نوشہرہ، مطیع اللہ بن نور بادشاہ ضلع پشاور۔
شاہد احمد بن محمد ارشد مردان چھ سال گل رحیم رحیم گل کو بھی جنسی چھ سال محمد عمران خیبر گل ضلع پشاور
پشاور 6 سال، محمد طالب بن حیث الاجان ضلع پشاور 6 سال، ذاکر اللہ بن شیر احمد خان ضلع پشاور، واجد خان بن سوال فقیر دین 6 سال، کاشم خان بن خان بادشاہ ضلع پشاور 5 سال، عبداللہ ثانی بن حافظ الدین ضلع پشاور 5 سال، محمد طالب بن عبد شاہ ہنگو 5 سال، سہیل احمد بن محمد سفید ضلع سوابی 5 سال، عبدالرزاق بن امین گل دیر 5 سال، امداد اللہ بن احسان الرحمان ضلع وردان 5 سال، تحسین اللہ بن یمین اللہ جدہ صحابی 5 سال، عبید اللہ بن گل رحیم دیر 5 سال، آپ اپنے نام وصول کریں۔ باقاعدہ انہوں نے طلباء کے سامنے مسابقہ میں حصہ لیا۔ ہمارے حضرت مولانا تحمید اللہ جان صاحب، اسی طرح حضرت مولانا قاری عبدالغفور صاحب، اسی طرح مولانا اعزاز الرحمان صاحب، ان حضرات نے باقاعدہ ان کی ججمنٹ کی اور اس کو ان نمبرات کا مستحق قرار دیا۔ حافظ کریم اللہ بن گل امین 300 میں سے 274 نمبرات حاصل کر کے 2 پوزیشن حاصل کی ہے، انعام حاصل کرے۔ حافظ اسد اللہ بن عبد الخالق 300 میں سے 262 نمبرات حاصل کر کے 100 پوزیشن حاصل کی ہے۔ اس کے علاوہ ہمارے ہاں تعلیمات کے شعبے سے یہ بھی ایک طریقہ ہے کہ یہ جو ہمارے ہاں سے جو تعلیم طلبا ہے طالب المثالی کا ایوارڈ حاصل کرے۔ پرسوں یہ فاضل مجھ سے ملا اور مجھے کہا کہ میری تاریخ پیدائش 13 فروری ہے اور آج 13 فروری کو دستار فضیلت مل رہی ہے اور آج 13 فروری کو ماشاءاللہ طالب المثالی کا ایوارڈ بھی اس کو مل رہا ہے۔ آپ سب دعا کریں اس کے مستقبل کے لیے، اللہ تعالیٰ کامیابیوں سے نواز دے۔ یہ کام